आज नमाज पढ़ा ना जी, उसके बाद जब मारे जाओ ये अल्लाह बजा ले। अरे कैसे अल्लाह सुने? जब अल्लाह के नबी ने कह दिया कि नमाज छोड़ने वाला अल्लाह की जमानत से बाहर हो गया, जब उसकी जमानत से बाहर है तो मारे नहीं जाएंगे, डांटे नहीं जाएंगे तो क्या होगा? फिर कहा था हमारी दुआ नहीं कबूल होती। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में एक आदमी रहे, बहुत दुआ मांगे, कोई दुआ नहीं कबूल हुई। तो ईसा अलैहिस्सलाम नाबीना के लिए दुआ कर दे तो आंख आ जाए, कोढ़ी के लिए दुआ कर दे तो कोढ़पन चला जाए, मुर्दा के लिए दुआ कर दे तो मुर्दा जिंदा खड़ा हो जाए। तो देखिस तो ईसा अलैहिस्सलाम पास गवा कही साहब जौन दुआ मांगा तो सब कबूल हो जाते, और हमारी जिंदगी गुजर गई, एक को दुआ नहीं कबूल हुए। हमरे लिए कह दो अल्लाह से कि हमरो कोई दुआ कबूल कर ले। तो ईसा अलैहिस्सलाम पैगंबर थे, रहम दिल थे, उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाह अपने फला बंदे की भी पुकार सुन ले। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की। ईसा अलैहिस्सलाम की कहा ईसा जाओ उससे कह दो कि उसकी 3 दुआ मैं कबूल कर लूंगा, जो मांगना हो मांग लो। ईसा अलैहिस्सलाम आए उसे बताए कि अल्लाह तेरी 3 दुआ कबूल करने के लिए राजी है, मांग ले जो मांगना हो। ये सुनी तो बहुत खुश, उठाई 7 नंबर 1 पर, या अल्लाह हमारी बीवी को चांद की तरह खूबसूरत बना दे। सबसे पहले का मेहरू आ जाते, अल्लाह का वादा हो चुका था, खूबसूरत हो गई, चमकने लगी, लेकिन उसकी आदत बिगड़ गई। अब आदत बिगड़ गई, देखें तो बढ़िया लागे, लेकिन आदत में गड़बड़, अब दोनों में यहाँ झगड़ा होइला, चुन्न पुन्न रोज रोज, यहाँ तक कि ऐसा झगड़ा हुआ कि बोलचाल बंद हुई। जब बोलचाल बंद होगा तो 1 दिन गुजरा, 2 दिन गुजरा, हफ्ता गुजर गया, तो सोचे यार ऐसी बीवी से बिन बीवी बेहतर जैसे बोले चाल ना हो, क्या फायदा। बजाने समाज दी दुआ तो भी बाकी है, लेकिन जलाल माओ गए या अल्लाह इसको कुतिया बना दे, तो अल्लाह ने कुतिया बना दिया। सच्ची कायद में मौलाना बुन्नूर बशीर ने लिखा है, कुतिया बना दिया। अल्लाह ताला कादिर है, जब जिसको चाहे जो बना दे। जब कुतिया होगा तो कुतिया परदम थोड़ा रहा था, निकल पड़ी घर से। अब कौनों के घर में घुसे, रोटी चुरावे, जब मारी जाए पों पों चिल्लाए, तब वो सोचे या अल्लाह हम कहा कह रहे हैं, तो बड़ा गड़बड़ हुई गया। और लड़कियों कहा अब्बा हम अम्मा की का कही। अब बहुत परेशान किया, बोल चाल नहीं रहा, लेकिन घरा तो देखत रहा, लड़कवन तो देखत रहे, तो बड़ा गड़बड़ हो गया। जब लड़कियों कहे लगे अब्बा कहा कही डाले हो हम लोग की का अम्मा कहे, वो देखी तो कहीं घबराना, अभी हमारी एक दुआ बाकी है। वह हाथ उठे कहे या अल्लाह मेरी बीवी जैसे पहले थी वैसे इसको फिर बना दे, तो जैसे पहले वैसे फिर 3 दुआ कबूल करे मौका पाए, सो तीनों दुआ लोटपोट मेहरबान लगा दे। न उसका रोजी याद है, न आखिरत याद है, न औलाद याद है, न मक्का मदीना याद है, कुछ नहीं, लोटपोट मेहरबान। आज हम लोग दुआ तो मांगते हैं, लेकिन जो दुआ हमको मांगनी चाहिए नहीं मांग पाते। हजरत उमर फारूक आजम की दुआ सुनो। हजरत उमर सहाबी रसूल है, दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतन फी सबीलिका, ऐ अल्लाह तो अपनी राह में मुझे शहादत दे दे। शहादत की दुआ मांगा करते थे हजरत उमर। आज को हम मौका है तो हम लोग ऐसा भगवे, ऐसा लुकैबे कि कोई तन को पता न पावे। शहादत की दुआ मांगा करते थे हजरत उमर। और दूसरे नंबर पर दुआ मांगा करते थे वजअल मौती फी बलदी हबीबिका, और या अल्लाह तो अपने नबी के शहर मदीना में मुझे मौत अता फरमा दे। ये दुआ मांगा करते थे मेरे मोमिन। आज हम लोग मांगे थे तो दुआ, मौत की दुआ को मांगा थे, मैं कोई मांगा था कि अल्लाह मौत दे दे। और जो मांगत है बहुत से तनिक मुसीबत है, वे कहे अल्लाह हमको उठाए ले, अल्लाह हमको उठाए ले। बताइए जो हम कहा थे मक्कार हो कि नहीं कोई मरे चाहते, कोई ना हम नहीं चाहते कि मर जाए। रोज दुआ मांगे थे अल्लाह उम्र बढ़ाए दे, मरना कोई नहीं चाहता। मौत की दुआ न मांगो, मुसीबत से घबरा करके न दुआ मांगो या अल्लाह उठा ले। हाँ ये दुआ मांग सकते हो इलाही मदीने में मौत दे दे। लेकिन एक सवाल पैदा होता है कि हजरत उमर को दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह मक्का में मौत दे।
کیونکہ وہاں کعبہ ہے، مقام ابراہیم ہے، آب زمزم ہے، سب کچھ ہے۔ اور مدینے میں مرنے کی دعا مانگی، کون وہابی ہو تو زمانے میں تو شرک کے فتویٰ لگائے دیتا، لیکن وارے ایمان حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا کیوں مدینے میں مرنے کی دعا مانگی تھی؟ مکہ میں مرنے کی دعا نہیں مانگی تو مدینے میں مرنے کی دعا مانگی، کیونکہ حضور کا فرمان ہے من مات فی المدینہ، جو مسلمان مدینے میں مرا فَكُنْتُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَافِيًا وَشَهِيدًا، تو قیامت کے دن میں اس کی شفاعت بھی کروں گا اور اس کے ایمان کی گواہی بھی دوں گا۔ یہ میرے نبی کا وعدہ ہے۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، طیبہ مدینہ کو کہتے ہیں، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، اور سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے۔ موت کی دعا نہیں مانگنی چاہیے، بلکہ یہ کوئی اللہ فلاں جگہ موت دے دے مدینے میں، لیکن یہ کہ موت کی دعا منع ہے۔ اور جو مانگا تھا جھوٹے ہیں پکے۔ سچی قائد میں لکھا ہے کہ ایک عورت رہا ہے وہ کہ یکے ہی لے دکھا، اور جو نقلوتا ہوتا کتا پیارا ہوتا، یکے لے دکھا، وہ بیمار ہوئی گا تو کہ مہتریا رات بھر بکے، کہا یا اللہ ہم کو اٹھا لے لڑکے کو ٹھڑیائے دے، یا اللہ ہم کو اٹھا لے لڑکے کو ہم نے ٹھڑیائے دے، یہی دعا رات بھر مانگے۔ پڑوسی بیچارے سوئے نہیں پاوے، اتا وہ کہا ہے اللہ ہم کو اٹھا لے لڑکے کو ٹھڑیائے دے۔ رات میں پڑوسین کی نیند نہیں پڑے۔ ایک دن ایک پڑوسی بڑا مسخرہ رہا ہے، وہ اٹھا رات میں کالا کمبل اوڑھی اور بوڑھیا والا کھوکھیا کے دوڑا، وہ بوڑھیا وا کھٹیا چھوڑ کے کود کے بھاگ، جب کود کے بھاگ تو ان کا بوڑھیا وا خریدی سو تو کہیں ارے بھیا کو رک تو ارے بھیا کو کہیں ملک الموت ہوئے تو روح نکالے آئے، کہ بھیا ہم نئے بیمارن بھیا، وہ تو لڑکوا بیمار ہے بھیا، وہ تو لیٹا باہر ہے، ہم نئے بیمارن بھیا۔ ایسی دین بڑھیا ہیں، زندگی بھر بکی اللہ ہم کو اٹھا لے، جب ملک الموت کا دیکھیں تو کہتے ہیں ہم نئے بیمار ہیں، لڑکوا بیمار۔ مرنا کوئی نہیں چاہتا، اس لیے اللہ کی طرف سے بلاؤں کے صبر کرو۔ حدیث قدسی حضرت علی شیر خدا راوی ہیں، حضور فرماتے ہیں اللہ کا فرمان ہے من لم یصبر علی بلائی، جو میری بلا پر صبر نہ کرے، ولم یشکر علی نعمائی، اور جو میری نعمتوں کا شکریہ ادا نہ کرے، فلیخرج من تحت سمائی، تو چاہیے کہ میرے آسمان کے نیچے سے نکل جائے، ولیطلب ربا سوائے، اور چاہیے کہ میرے علاوہ کوئی دوسرا رب تلاش کر لے۔ بہرحال نماز جو نہیں پڑھے گا خدا کی ضمانت سے باہر ہو جائے گا۔ اور چوتھی وصیت فرمائے تھی لا تشربن الخمر، اے معاذ بن جبل گورنر بن گئے ہو، لیکن لا تشربن الخمر، شراب ہرگز نہ پینا، شراب نہ پینا، فَإِنَّهُ رَأْسُ كُلِّ فَاحِشَةٍ، حضور فرماتے بے شک شراب یہ ہر برائی کی جڑ ہے۔ شراب پیو گے تو بڑے سے بڑے گناہ بھی تم کر ڈالو گے، تم کو احساس نہیں ہوگا۔ میرے نبی نے منع فرمایا تھا، لمبی حدیث ہے 10 باتوں کے بارے میں فرمایا تھا، لیکن اس میں جو میں کہنا چاہتا ہوں، سرکار نے ماں باپ کی فرمان برداری پہلے بتائی اور نماز اور شراب کو بعد میں بتایا۔ پتہ چلا کہ ماں باپ کی خدمت بہت ضروری ہے، اس لیے لوگوں ماں باپ کو راضی کرنے کی کوشش کرو۔ اسی لیے حدیث پاک میں النظرۃ الی وجہ الوالدین عبادۃ، ماں باپ کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ کتنی بڑی عبادت۔ حدیث پاک میں من نظر وجہ الوالدین نظرۃ رحمہ، جس نے ماں باپ کے چہرے کو رحمت سے دیکھا، رحم دلی سے دیکھا، فَكَتَبَ اللَّهُ لَهُ بِكُلِّ نَظْرَةٍ حَجَّةً مَبْرُورًا، تو اللہ تعالیٰ اس دیکھنے والے کو ہر نظر کے بدلے میں حج مقبول کا ثواب عطا فرمائے گا۔
जितनी मर्तबा देखोगे उतनी मर्तबा हज मकबूल, हज नहीं हज मकबूल लिखा है। हज्जतम मबरूरा, मकबूल हज का सवाब अता फरमाया। आज हाजी लोग जाते हैं 4-5 लाख रुपया लगा के, लेकिन दावा कह सकते कि हमारा हज कबूल होगा। बताओ भाई, कोई हाजी दावा कह सकता है? अल्लाह जाने। लेकिन आजकल के हाजी हैं, कोई वोट वोट न देत हो, बस चले जही हज कह, हज के यहाँ पर लगाए थे वोट हाजी फलाने, जान के भी बगुला भगत हुई हो, अभी कहते दो। हज करे थे अल्लाह को राजी करने के लिए नहीं, इलेक्शन में कामयाबी के लिए, वोट हासिल करने के लिए हज करते हैं। लोगों, माँ बाप को देखो तो अल्लाह हज मकबूल का सवाब देता है। लेकिन ये 4-5 लाख रुपया लगाने के बाद कोई जरूरी नहीं कि अल्लाह हज कबूल कर ले, लेकिन हज फर्ज है, करना चाहिए। आजकल के हाजी अल्लाह रहम करे। हज मकबूल की निशानी हदीस में बताई गई कि हाजी हज करके आए, उसके बाद उसकी नमाजें न छूटे, किसी की माँ बहन पर गलत निगाह न उठाए, किसी का माल हड़प न करे, गुनाहों से बचने लगे, तो समझ जाओ कि ये निशानी है उसके हज के कबूल होने की। लेकिन आजकल के हाजी अल्लाह रहम करे। दिल्ली की जामा मस्जिद के दरवाजे पर एक भिखारी अंधा बेचारा भीख मांगर मांगर पहुंच गया। नमाज के टाइम रहा तो कटोरा रख दिया, जमात होता रहा, सोचे नमाजें निकले तो भीख मांगी। अब नमाजें निकले लगे तो अंधवा मांगे लगे अल्लाह के नाम का, अल्लाह के नाम का, तो लोग गे लगे, अठन्नी चौन्नी डाले, खन्न खन्न बोले, तो अल्लाह भला करे, अल्लाह भला करे। अत्ते में एक नमाजें निकले तो बजाय डाले के जो उनके कटोरम रहे उसका पंजम बटोरे लगे, भरे लगे। अंधवा जान के कोनो उठाए लिए जाते, कहा बंधवा झट से गट्टा पकड़ कह रहे हाजी भैया, ये हाजी भैया छोड़ दो, ये हाजी भैया छोड़ दो, बहुत गरीब है, हाजी भैया न ले जाओ। और हाजी रहे तो चौंके, कहीं हाँ ये अंधवा कस के जाने इसके हम हाजी हैं। तो पूछा था अरे अंधवा तो कस के जाने हम हाजी हैं रे। तो अंधवा कहा तो ये हाजी भैया अत्ता लटा काम हाजी के अलावा कोई न करे भैया छोड़ दे, अत्ता लटा काम हाजी के अलावा कोई न करे भैया छोड़ दे। बताओ आज हाजी हज करके उसके बाद इतना गंदा काम। हज बड़ा मुबारक है। इसीलिए हाजी के बारे में बताया गया कि एक हाजी कयामत के दिन खुद तो जन्नत में जाएगा, लेकिन अपने साथ 400 लोगों की शफाअत करा के लेके जाएगा। खुद जन्नत में जाएगा, 400 लोगों को लेके जाएगा। और एक अजान देने वाला मस्जिद में मुअज्जिन, वो कितनों को बख्शवाएगा। लिखा है कि अजान देने वाले को अल्लाह कयामत के दिन इजाजत देगा कि मेरे बंदे, तू मेरी रजा के लिए दुनिया की मस्जिदों में अजान पुकारा करता था, आज मैदान महशर में तू अजान पढ़, तेरी अजान की आवाज जहां तक जाएगी सबके बारे में हम तेरी शफाअत कबूल करेंगे। एक अजान देने वाला इतने लोगों की कयामत के दिन शफाअत कराएगा जितने लोग अहले महशर के उसकी अजान को सुनेंगे। लोगों अल्लाह तौफीक दे तो अजान दे दिया करो मस्जिदों में। टाइम देखो ही ना देखो कि हम मौलवी का राखे हैं नु दे भाई के भी, अजान देकर अपनी आखिरत बना लो। हदीस पाक में मुआविया काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मुआविया से रवायत है, फरमाते अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मन अज़्ज़ना, जिसने अजान पढ़ी, फकुतिब लहू बराअतुम मिनन नार, तो उसके लिए जहन्नम से निजात का परवाना लिख दिया जाता। वो जहन्नम से गोया की बरी हो गया मस्जिद में अजान देने वाला। अल्लाह तौफीक दे तो वक्त देखो और पहुंच जाओ मस्जिद में। हमने तो बंबई में देखा, रमजान शरीफ की 27वीं शब में सारंग स्ट्रीट कराफट मार्केट के पास हाफिज निजाम मस्जिद है, उसमें शबे कद्र में ईशा की अजान 7 अजान होती है। अल्लाह का जिक्र है, 7 लोग अजान पढ़ते हैं। तो उस दिन हम देखते हैं, अगर रहते बंबई में तो ऐसे ऐसे नौजवान मगरिब बाद ही से डटे रहते हैं कि आज हम पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे। और सब मुतमन्नी रहते हैं कि आज अजान हम पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे।
اور دیہات کے آدمی جہاں 4 بیگھہ کھیتوا بھاؤ بہرائے جانا تھا ہم سے بڑا سیٹ کو ہے. اذان تو مولوی مولانا کے کام. ارے اذان دیا کرو, اذان میں بڑا ثواب ہے. لیکن آج مسجدیں سونی پڑی. دیکھا جاتا بہت سے نوجوان جب تک جوان رہے ہیں تب تک مسجد دارے نہ جائیں, کہوں کٹار چلے ہیں کہوں مرغی چورے ہیں, اور جب بڑھا جائیں ہیں کانکھیں لگی ہیں تب مسجد جائے لگے. ایسے نمازی امام پر مصیبتیں بنا تھے. ایسے بڑھون کی نیند تو آوت نہیں ہے. 3 بجے رات کی اٹھ پئی تو کہ جی مسجد میں مولوی ہو مولوی نہ اٹھی ہو تم, بہت چربی آئی گئی تمہارا آنکھی رونا کھلی, اب تمہارا بستر ایسے گولے والا ہے. تو بوڑھا ہوا یوں نہیں سوچا تھا کہ عمر میں ہم رہن تو ہم کتا سوچ رہے. ذرا وقت امام کو دیکھو, امام کوئی فرشتہ نہیں ہے, امام بھی انسان ہے. حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی حضور کی بارگاہ میں شکایت کرنے آئے کہ اللہ کے رسول میرے شوہر صفوان کو سمجھا دو. کہا کیا ہوا؟ صفوان کی بیوی کہتی ہے جب میں نماز پڑھتی ہوں تو صفوان مجھے مارتے ہیں, جب روزہ رکھتی ہوں تو میرا روزہ توڑوا دیتے ہیں. صفوان کو سمجھا دو. حضور نے صفوان کو بلایا, فرمایا صفوان تمہاری بیوی کہاں؟ کہا روزہ رکھتی ہے تو مارتے ہو؟ کہا جی. کہا نماز پڑھتے ہو تو مارتے ہو؟ کہا جی. کہا کیوں؟ تو صفوان کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کسان آدمی ہوں, دن میں کھیتی کرتا ہوں, تھکا ماندہ رات میں آتا ہوں اور یہ نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نفل کی نیت باندھ لیتی, اور پہلی رکعت میں سورہ بقرہ پڑھتی اور دوسری رکعت میں سورہ آل عمران پڑھتی. تقریباً 3.25 پارہ کی تلاوت کرتی, اسی میں پوری رات اس کی ختم ہو جاتی, اور ایک دن نہیں روزانہ. اور اللہ کے رسول میں جوان ہوں, کسانی کر کے کھیتی سے آتا ہوں, تھکا ماندہ رہتا ہوں, اس کی مجھے ضرورت رہتی ہے. ابھی نماز میں ٹھار رہا تھا تو ایک ٹوری تھی کہ ہمرو حق ہے کہ نہیں ہے, ابھی روز نیت باندھے ٹھار رہا. اچھا نماز پڑھتی ہے تو روزہ رکھتی تو مارتی ہو؟ تو صفوان کہتے ہیں اللہ کے رسول سال میں صرف یہ 5 دن روزہ نہیں رکھتے, عید بقرہ عید اور 11, 12, 13 ذی الحج. فرماتے ہیں صرف سال میں 365 دن میں 5 دن یہ روزہ نہیں رکھتے, باقی 360 دن پورے سال یہ روزہ رہا کرتی ہے. ہم کسان آدمی دوپہر پانی وانے لگائے گئے تھے, دوپہر ہم تھکے رہے تھے کہ ہم کا حاجت رہا تو یہ روزہ رکھتا تھا, تو کا توری تھی کہ کاہے روزہ رکھ لیتا, ہمارا حق کون ادا کرے گا؟ تب سرکار نے فرمایا صفوان کی بیوی رات میں عبادت کیا کرو مگر کم, اپنے شوہر کا خیال رکھا کرو. رات میں عبادت کرو کم, اپنے شوہر کا خیال رکھو. اور رمضان کے علاوہ کوئی نفلی روزہ جب تک کہ شوہر اجازت نہ دے تب تک کہ نہ رکھا کرو. بغیر شوہر کے اجازت کے نفلی روزہ رکھنا عورت کے لیے منع ہے. یہ اس زمانے کی عورتیں تھیں. جب دیکھیں حضرت صفوان کی بیوی تو وہیں میں انہوں لے کے لگا دی, کہنے اللہ کے رسول صفوان فجر میں سوتے رہتے اٹھتے نہیں. شکایت کر دیا. ہمارے لوگوں نے مہربا شکایت کے لیے تو ہمارا کہہ ڈالا جی ہمارا. اب آیا کہ ہیں تقریر میں ہمارے مہربا بتائے دے کہ بہت بگلا بھگت بنے, فجر ایک کو نہیں پڑھا, تو آپ لوگ ہماری تقریر سنیے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول صفوان ایک فجر نہیں پڑھتے, روزانہ سوتے رہتے ہیں. آپ سرکار نے کہا صفوان فجر نہیں پڑھتے ہو, سوتے رہتے ہو؟ تو صفوان صحابی تو جھوٹ نہیں بولے. ہم لوگ کہتے نہیں اللہ کے رسول جھوٹی ہے, بہت بڑی جھوٹی ہے, ہم ایک کو فجر نہیں چھوڑی تھی. بولو. لیکن سرکار صحابہ ہمیشہ ان کی زبان پہ حق بولی آتی تھی. صفوان کہتے اللہ کے رسول میں کسان آدمی ہوں, رات بھر دن بھر تھکا رہتا ہوں, رات میں دیر میں آتا ہوں تو صبح آنکھ لگ جاتی ہے. تو سرکار نے فرمایا ٹھیک ہے صفوان, آنکھ لگ جائے تو جب آنکھ کھلے تو وقت ہو تو ادا پڑھ لو, اور وقت نہ ہو تو قضا پڑھ لیا کرو. بتاؤ سرکار نے یہ نہیں کہیں کہ اب تمہاری نوکری چلی جائے, اور یہاں امام کے لیے فجر چھوٹ جائے تو جانو پتہ گول, اور یہ سالوں سال نہ پڑھے تو کوئی بات نہیں.
ارے امام ہے وہ بھی انسان ہے, کبھی غلطی ہو سکتی ہے, آنکھ لگ سکتی ہے. اس لیے لوگوں اللہ کے گھر میں حاضری ہو تو خدا کا شکر ادا کرو, اذان دیا کرو. اذان دینے والے کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن مقام دے گا کہ اتنے لوگوں کی شفاعت کرائے گا. اچھا ایک بات بتاؤ, جب حضور فرماتے حاجی شفاعت کرائے گا, مؤذن شفاعت کرائے گا, اور یہ جو حفاظ کرام بیٹھے ہیں, لکھا ہے من حفظ القرآن وعمل بما فیہ, جس نے قرآن کو یاد کیا اور اس پر عمل کیا, فادخلہ اللہ فی الجنہ, تو اللہ اس کو اپنی جنت میں داخل فرمائے گا. وَيُشَفَّعُ فِي أَسْرَةٍ مِّنْ أَهْلِ بَيْتِهِ, اور حافظ قرآن کی شفاعت گھر کے 10 لوگوں کے بارے میں قبول کی جائے گی. کلہم قد وجبت لہم النار, اور گھر کے وہ 10 لوگ جہنمی ہوں گے, سب کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہوگی, لیکن حافظ قرآن کی شفاعت سے وہ گھر کے 10 لوگ بخش دیے جائیں گے. تو حافظ قرآن شفاعت کراوے, مؤذن شفاعت کراوے, حاجی شفاعت کراوے, لیکن کچھ بدنصیب ایسے ہیں جو نبی کے بارے میں منکر ہیں کہ نبی شفاعت نہیں کرائیں گے. معاذ اللہ. عقیدہ رکھو کہ جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے وہ قیامت کے دن ہماری شفاعت کرائیں گے. جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا اس نبی کو اللہ نے علم غیب عطا فرمایا. جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا اس نبی کو اللہ نے مختار بنایا. عقیدہ رکھو کہ نبی شفاعت کرائیں گے, لیکن آج اللہ رحم کرے. ایک جگہ اسے تقریر کر رہا تھا تو ایک صاحب کھڑے ہوئے گئے, مالدار رہے تھے نہیں, آج کل جو مالدار زیادہ ہو جاتے ہیں گولم سرمات نہیں ہے. کھڑے ہوئے گئے, سب نہیں, کچھ شریف بھی ہوتے ہیں. کھڑے ہوئے گئے, کہنے رہے مولانا کہا صفات بکت ہو, قرآن میں تو لکھا ہے منجل لجی اسبو, تم کا منجل لجی اسبو, کہیں ہاں کوئی صفات نہ کرے. تو ہم کہیں اور آگے تو نہیں پڑھو, تو کہیں ہم حافظ جی تھوڑو جو تم کا پورا قرآن سنیں. ہم کہیں ہاں تم کا گمراہ کرے لیے آدھی آیت رٹائی گئے, اگر آدھی آیت رٹائی نہ گئے ہو تو تم گمراہ کیسے ہوتے؟ پوری آیت جان گئے ہوتے تو تم گمراہ نہ ہوتے. اللہ فرماتا ہے من ذا الذی یشفع عندہ, کون ہے جو اللہ کے نزدیک قیامت کے دن کسی کی شفاعت کرے, الا باذنہ, مگر خدا کی اجازت سے. اللہ جس کو اجازت دے گا وہ قیامت کے دن شفاعت کرائے گا. لیکن چاہے جب تک حدیث سنا قرآن سنا یہ سدھرے والے نہیں ہیں, یہ زندگی بھر بکی ہیں وہاں ہے جو ان کا 40 دن چلم رٹاوا جاتا ہے. ان کے مثال ویسے ہے. مولانا عبد المصطفیٰ آدمی لکھتے ہیں کہ ایک آدمی کے شادی ہے اور بیوی رخصت ہوئی کہ اور 3 مہینہ پہ ایک لڑکے کی محتاجی ہوئی گیا. تو ہفتہ 2 ہفتہ کے بعد اس کے مرد کے چہرہ جھرائے گا. تو ایک دن عورتیا کہے اس کی آئے رے, سب کے گھر لڑکا پیدا ہوتے تو چہرہ چٹک لاگت ہے, اور ہمارے ہی جو دن سے لڑکا بہت دن سے تو چہرہ لٹکتے جاتے, کہا بات ہے رے, تم کا کہاں گاؤں میں نکلا باپ ہوتا, تم کا تو چہرہ کہے جھرات ہے. لیکن کہا ہوا لیکن جہرے جی تھے وہارے کرتا پکڑ کھینچت ہے کہ ادھر آؤ ادھر رے, کس کے 3 مہینہ تیرے بہائی بہت ہے, لڑکا کیسے ہوگا رے. تو کہیں سمجھا نہیں پاؤ تو کہیں کہاں سمجھا دی, جب 9 مہینہ ہوئے چاہے 3 مہینہ بھی یہاں دھرا ہے تو ہم کہاں سمجھائے دی. تو کہیں تم ہو گدھا, یہ بتاؤ کہ تمہارے بہائے کتنے دن ہوا, کہیں 3 مہینہ, کہیں جو ہمارے بہائے کہیں تمہارے بہائے 3 مہینہ ہوا, کہیں لڑکا کئی مہینہ ہوا, کہیں وہاں 3 مہینہ ہوا. اور پڑھے اس پہاڑا گھر میں کہیں سارے 3 مہینہ تیرے بہائے ہوا, 3 مہینہ ہمارے بہائے ہوا, اور 3 مہینے میں لڑکا ہوا, سب 9 مہینہ نہیں ہوئی گے رے. تب کیا سمجھ میں آوا کہیں ہاں یار یہ تو 9 مہینہ ہوا. اب گاؤں والے پر کھپا, کہیں سب کون سار بول دے تو خیریت نہیں ہے. پڑھا دی بیوی گھر میں پہاڑا. اب جب صبح نکلا تو پھر کونوں پڑوسی کھینچ اس کے ادھر ادھر ہی کستے رے, 3 مہینہ تو رے بہائے ہوا, لڑکا کیسے ہوگا رے, لڑی گا اسے, کہیں کہاں 3 مہینہ بھوا ہے, 9 مہینہ تو بھوا ہے, 3 مہینہ ہمارے بھی آئے ہوگا, 3 مہینہ مہروک بھی آئے ہوگا, 3 مہینہ لڑکا بس سب 9 مہینہ نہیں ہوئی گے. پورا گاؤں والا وہ اکیلے وہی بکے جن کے مہروا رٹے. یہی حال ان دیوبندیوں کا ہے, 40 دن چلم لے جائے گی, ان کا ایسا رٹائے دیتے ہیں کہ کوئی کسی کی شفاعت نہیں کرے گا, علم غیب کسی کو معلوم نہیں ہے. ارے رسول اللہ کا علم غیب. بدر کی لڑائی ہوئی تھی
تو لڑائی سے پہلے حضور نے نشان کھینچ دیا تھا، یہاں عتبہ مارا جائے گا، یہاں ابو جہل مارا جائے گا. اور جو سرکار نے لکیر کھینچا تھا جنگ بدر کے بعد دیکھا گیا کہ ان کفاروں کی لاش وہیں پڑی ہے جہاں اللہ کے رسول نے لکیر کھینچ کے بتایا تھا. یہ علم غیب نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے ما تدری نفس بأی ارض تموت، کسی کو پتہ نہیں کہ جان کی کون سی جان کس زمین پہ اس کو موت آئے گی، کسی کو پتہ نہیں. اور رسول اللہ بتا رہے کہ یہاں پھلا مارا جائے گا، یہاں پھلا مارا جائے گا. بہرحال ہے سنی مسلمانوں، نمازوں کی پابندی کرو، ماں باپ کی خدمت کرو، اپنے نبی سے سچی محبت کرو، اور مدرسوں کا بھرپور خیال رکھو. آج کل مدارس اسلام کے خلاف ہیں. یہ بچے ہمارے پڑھنے آئے ہیں، آج فارغ ہوئے، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں عالم بھی بنا دے اور دین کے جانکار بنا دے. لیکن دین کی تعلیم کے لیے ہمارے بزرگوں نے بڑی قربانی کی، بڑی قربانی کی. آخری بات کہہ کے میں تقریر ختم کر رہا ہوں. آج علم نہیں ہوگا تو شریعت کے مطابق زندگی کیسے گزرے گی؟ اب وقت زیادہ ہو چکا ہے، میں آگے بڑھنا بھی نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ ان چند باتوں کو قبول کر لے. مدارس کی خدمت کیا کرو. دیکھیے خوش نصیب ہے وہ لوگ جنہوں نے جلسے میں مدد کیا، اور ہمارے حافظ عقیل صاحب کا شانہ بشانہ مل کر مدرسہ چلا رہے ہیں. اللہ فرماتا ہے مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، ان لوگوں کے مال کی مثال جو لوگ اپنے مال کو اللہ کے نام پر دیتے ہیں، کمثل حبہ، اس دانہ کی طرح ہے، انبتت 7 سنابل، جو دانہ زمین میں جانے کے بعد 7 بالیوں کو لے کے نکلتا ہے، فی کل سنبلۃ 100 حبہ، ہر بالے کے اندر 100 دانہ ہوتے ہیں. ایک دانہ زمین میں جانے کے بعد 700 دانوں کو لے کے اوپر آتا ہے. ایسے ہی جب کوئی مسلمان اللہ کے نام پر 1 روپیہ تہہ دل سے دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ 700 روپیوں کا ثواب عطا فرماتا ہے. پھر آگے فرماتا واللہ یضاعف لمن یشاء، اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے دوگنا فرما دیتا. تو اداروں کی مدد کرو، غریبوں کی مدد کرو، کھواؤ پلاؤ. غریبوں کو کھلانا بھی بہت ثواب ہے. قیامت کے دن جب پوچھا جائے گا کہ اے جہنمیوں تم کس وجہ سے جہنم میں ڈالے گئے، تو جہنمی بولیں گے لم نکن نطعم المسکین، ہم لوگ غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. 30ویں پارے میں کہ غریبوں کو کھانا نہ کھلانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو جہنم میں ڈال دیا. اس لیے اللہ دے تو غریبوں کو کھلاؤ، وہ چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو، چاہے غریب ہندو ہو چاہے مسلمان ہو، اللہ کے بندوں کو کھلاؤ. بھوکوں کو کھلاؤ گے خدا راضی ہو جائے گا. حضور نے نہیں فرمایا کہ صرف مسلمان کو کھلاؤ، بلکہ حدیث پاک میں مطعم المساکین، بھوکوں کو کھانا کھلانے والے کو قیامت کے دن جنت پکارے گی. اس لیے اللہ دے تو غریبوں کو کھلاؤ. اور غریبوں سے زیادہ بہتر پہ ہمارے طلبہ ہیں جو مدارس میں دین سیکھا کرتے ہیں. خوش نصیب وہ لوگ جو اپنے مال کی زکوٰۃ مدرسوں میں دیتے ہیں. لہذا لوگوں مدارس کی طرف بھرپور خیال رکھو. مدرسے زندہ ہیں تو اسلام زندہ ہے. لیکن آج کچھ لوگ ایسے ہیں جو سوچا تھے روپیہ نہ جائے چاہے جان بھلے ہی چلی جائے. ایک آدمی رہا کما کے روپیہ بٹوری فٹ کرت کے لے گا بنی ایک دکان پر کہ بھیا یہ کا رکھ لو نمبری ہم کا دے گا تو دے دی. بہت پہلے کی بات ہے تو جب نمبری نوٹ پڑی تو بہت خوش ہوا، پھیلا دیکھا تو کہ لاوا بکسم باندھ کے رکھ دیے. اب صبح جب اٹھا کام پر جائے سے پہلے بکسا کھول کے تو کہ روپیہ نکال کے پھیلا کے دیکھ لیے تو کہ رکھ دی باندھ کے چلا گا. شام کے جب لوٹا تو پھر بکسا جھوٹا، پھر اوپر کھول کے دیکھے پھر رکھ دیے. صبح دیکھے شام دیکھے ای میل دیکھے کہ لاگے بکسم کو مزار بند کیے. صبح شام زیارت کرے، اللہ مرضی جمعک دن رہا، جمعک دن چلا گا کام کرے. اور ان کے گھر کے بغل میں مسجد رہا، مولوی صاحب جمعہ تقریر کرے جائے کہ یہ بھائیو اپنے مال کی زکوٰۃ دو، 40 میں 100 میں 2.5، اور جو نہیں دے گا وہ مال اژدہا سانپ بن کر قبر میں کاٹے گا. وہ عورتیہ سنی جی کے گھر میں 100 کے نوٹوا رکھا رہا تو کہ ہاں مولوی کہا تھے 40 میں 100 میں 2.5 جو ندی کا اژدہا کاٹی قبر میں
तो ला हम दे 2 रुपया 100 के नोट रखा है बगे बक्सा खोले 100 को नटवा लिए सो गए मस्जिद में कह लियो मौलवी 2 रुपया काट लो मौलवी बिचरो 2 रुपया काट लिए 97.5 दिए लई वही रुपया कपड़म बांध के बक्सा में रख दिए। अब शाम के जब कोई आदमी लौटा काम पे निरहा तरसा तो लो बक्सा जुटा बक्सा खोलिस उसके बाद वो कपड़वा उठाए सुगा खोलिस तो खन्न से अठन्नी नीचे गिरी तो के जो खड़बड़ान के हाई लाइन में फुटपुर कहाँ से आएगा तो गिनिस तो देखिए 97.5 तब औरतिया गोहरा इसके सिया हिया रे कसके रे सौके नोट रखा ढाई कावेगे रे कहे सर वो मौलवी तकरीर कहना है कि 40 में 100 में 2.5 ज़कात जरूरी है जो न देव का कब्र में आज दहा काटी तो 2.5 रुपया ज़कात दे कम वक्त कहे कि जिंदगी पहली दफा 100 का नोट पा रहा वहां तो राय डाले जा मौलवी से लेकर आओ तो कहीं अलग नाम पर दे कहीं तो कहीं मांगे जी कहीं मांग लो नहीं तो हम घर छोड़ दे रही पे न करे तो कहीं रहा चाहे न रहा लेकिन हम मांगे नहीं जी कहीं लया न वही 2.5 रुपया का तेरे अपन जान गंवाए दे कहीं मर जाओ लेकिन हम मांगे नहीं जी तो कहीं गए थे मरे कहीं मर जाओ घर से बाहर निकला गिरा धड़ाम से और सांस रोक ली हाथ पैर ढील के बड़ा मक्कार रहा है। अब जब रोक पड़ा तो उसका हाथ उठावे तो उठे और छोड़े में भद्द से गिर जाए पैर उठावे तो उठे और छोड़े में भद्द से गिर जाए लोग जाने सही बात मर गया हो। अब उसके दफनावे की तैयारी हुई न नहाए ले परा रह जाए बिलटे वाले बिलट जाए पहली दफा साबुन लागत रहे पूरे बदन में नहाए ले उसके बाद कफन भी पहने चुप्पे पर रहा कफनों पहनाए गए। जब जनाजा लेके चले तब के औरतिया का नहीं बर्दाश्त का औरतिया सोची सायल्ला अभी तक तो नहीं मरा है लेकिन अब भी मर जी ओके मक्कारी जानत रहा कि मक्कारी की है परा है मरा थोड़ो है मर्द के मक्कारी औरत जाने औरत के मक्कारी मर्द जाने मेहरुआ तो बहुत सी होती है यही में जहाँ ससुराल आई है बगिरिया रनाक धूम से आंखें काढ़ गए हैं अब लागत है जिन्नात पकड़े हैं इनका। अब मोहल्ला के इमाम साहब आए बहुत फूंक छोड़ा था लेकिन जिन्नात हो तब तो चला जाए आंखें ऐसे कड़ी है और जहाँ उठाए के नैहर पहुंची मैका बटनटन ससुराल में तो बेहोश और मैका पहुंची बटनटन तो दोनों एक दूसरे की मक्कारी जानते हैं। औरतिया जानत रहे कि मरा नहीं है। जब जनाजा लेके चले तो औरतिया सोचे साहल्ला अभी तक तो नहीं मरा है लेकिन अब भाई मर गए जहाँ दबाई है तो वो औरतिया दौड़ी कहीं से ए भाइयों हमारे आदमी का जनाजा है आखिरी बार है जरा जनाजा रख दो अल्लाह के वास्ते दूर हो जाए जरा हम कुछ बात कह ली तो लोग जनाजा रख कहीं दूर हो गए। जब दूर हो गए तो औरतिया के कानम कहा थे कि उठ घर का चल रे खबर तैयार है मैं दबाए दे रे चल घर का तो कहा था 2.5 रुपये ले है कहीं चुका तो ना ले गए तो कहा था भाग जा बहुत जालिम रहा नहीं उठा जब नहीं उठा तो औरतिया चलिए जब चलिए तो लोग उठाए जनाजा कब्रस्तान पहुंचे हुआ गए जनाजा रखिन कबर नमाज पढ़ के कबर में रखिन लकड़ी जोड़िन और मट्टी दे जात रहे तब तक औरतिया का फिर नहीं बर्दाश्त कहा अब मर जाइए अब न बचे तो फिर दौड़े कि मेरे भाई अल्लाह के वास्ते थोड़ी देर और रुक जाओ आखिरी बार अगर हम अपने आदमी से बात कर ली तो लोग फिर हट गए। जब हट गए तो औरतिया लकड़ी हटा के कब्र में उतरी। आजकल के मेहरुए भी हैं तो जही है कब्र में चाहे मर नहीं बिलाए जाओ लेकिन वो कब्र में को उतरी हो लेकिन वो बड़ी अपने शौहर की चाहने वाली थी। कब्र में उतरी और उतरे के बाद फिर कहा था कि उठ चल घर करे देख लकड़ी जोड़ देंगे तो पाट देंगे उठ चल घर का तो कहा थे 2.5 रुपये ले है कहीं चुका तो ना ले तो कहा था पाट दे बहुत जालिम रहे नहीं निकला। जब नहीं निकला तो बेचारी औरतिया चलिए जब बाहर है तो लोग पूछें कहा भाई कुछ बातचीत है तो औरतिया कहते हाँ हमारा आदमी हमसे वसीयत के हिस्से कि हम मर गए कोई नेकी नहीं कह पावा लिहाजा हमारे घर मस्जिद के नाम बैनामा कह दी। जब वो सुनिस तब खड़बड़ाए के कूदा कहीं सारे उठाई गिरी हम 2.5 रुपया कहते जान गंवाए नहीं थे और तो घरों मस्जिद में लिखे जाते रहे कम वक्त कहोगे। ऐसे लोग पड़े हैं कि जान न जाए लेकिन रुपया जान चली जाए रुपया न जाए। लोगों अल्लाह दे तो अल्लाह की राह में मदद करो इन तलबा के ऊपर खर्च करो
ان کی دعائیں ہوں گی، ہماری دنیا بھی اچھی ہوگی، آخرت بھی اچھی ہوگی۔ اللہ ان چند باتوں کو اپنے جناح میں قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔